ਇਹਦਾ प्रोग्राम की बनया है गा मेरे को होनी चाहिए। एक दिन गुजरता है, दूसरी रात पैंदी है, गाय चोण वाला गाय नू चोंदा है, थोड़ा जिन्ना दुध निकलिया ये भी परेशान है, हुक्मरान भी परेशान हो गया। कहता है ये गाय कल वाली है जी, कल वाली है, इनू कल वाली जगह ते चराया है जी, हम उसे जगह ते चराया है जिथे पहले चरांदा सी। बादशाह कहता है एदा दुध घटिया क्यों है, ये नौजवान की कहता है, ये गाय दा मालक की कहता है, मेरे वीर कान खोल के सुन लिया जे, ये की कहता है जनाबे वाला सुनो नाम, साडे आए दस्तूर है जदों साडा बादशाह ओदी नीयत अंदर खराबी पैदा हो जाती है, बरकतां खत्म हो जांदियां ने। फ़इन्नल मलिका इज़ा अज़लमा औ हम्मा बिज़ुल्मिन ज़ाहबतिल बरकतो। ये नौजवान कहता है, गाय चोण वाला कहता है, जदों सादा बादशाह जुल्म का इरादा करता है, जुल्म के बारे सोचता है या जुल्म करता है, फ़ज़ाहबतिल बरकतो, उदों बरकतां उठ जांदियां ने। अल्लाहु अकबर, अल्लाह पता है चलिया आदल हुक्मरान अल्लाह दी रहमत बन के आंदा है, जालिम हुक्मरान अजाब बन के आंदा है। तीसरा दिन होया, ऐसे बादशाह ने दिल दी अंदर ही दिल अंदर अपने रब को माफी मंग ली, अल्लाह मैनू माफ कर दे, अल्लाह मेरी नीयत अंदर फतूर पैदा होया, मैनू माफ कर दे। इन्हें नीयत ठीक कर ली ते नीयतां नाल मुरादां भी मिलदियां ने। मेरे भी तो जो फरमाना इन नीयत ठीक की। तीसरी शाम पैंदी है, ये नौजवान गाय नूं जदों चोंदा है पहले तरह दुध ज्यादा होया। अल्लाह अकबर, अल्लाह पता है चलिया हुक्मरान जे गंदे ज़ेंदे बन जान अल्लाह दा अजाब नाज़िल हुंदा है, बरकतां मुंह मोड़ जांदियां ने। दुआ करो अल्लाह नेक हुक्मरान अता। पता नहीं साडे मुल्क पाकिस्तान नूं नेक हुक्मरान किदन मिलना है, दुआ कीता करो और अल्लाह दी रहमत तू मायूस ना होया। प्यारे नबी फरमाते ने कुरान पाक ते गौर करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ने, फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल किस्ति वला यजरिमन्ना शनआनु कौमिन अलाम अल्लाह तादिलू एदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा एदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा वत्तक़ुल्लाह। अल्लाह फरमाते हैं ऐ ईमान वालों कुनू हो जाओ कव्वामीना, खड़े हो जाओ किन्ना दे नाल, फरमाया लिल्लाहि शुहदा बिल किस्तिन, इंसाफ वालियां दे नाल खड़े हो जाओ, अल्लाह दी रजा दी खातर अदल करो, इंसाफ करो, इंसाफ करने वालियां दे नाल मिल जाओ। फरमाया वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्लाह तादिलून एदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा। अल्लाह फरमाते हैं ए मेरे प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी कौम की दुश्मनी इंसाफ दे विच आड़े ना आवे, रुकावट ना बने। की मतलब है, अगर ऐसी कौम तुहाडे कोल फैसला लैके आंदी, झगड़ा लैके आंदी है, उस कौम नाल तुहाडी मुखालफत भी चलदी है, उस मुखालफत नूं सामने ला के फैसला गलत नहीं करना, अपने होन या बेगाने होन, अपने होन या दूसरे होन। ए मेरे प्यारे पैगंबर जनाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैसला इंसाफ नाल करना है। फरमाया ईदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, सुनिया इंसाफ करया जे, इंसाफ तकवे दे ज्यादा करीब है।
اج انصاف نہیں ملتا، تھانیاں دے اندر انصاف نہیں ملتا، عدالتاں دے اندر انصاف نہیں ملتا، ڈیریاں تے جا کے انصاف نہیں ملتا، پنچایتاں دے اندر انصاف نہیں ملتا۔ اللہ دی قسم اٹھا کے کہاں گا جڑے بندے اج اس دور دے اندر انصاف کرتے ہوئے قیامت والے دن اللہ عرش دا سایہ نصیب کر دے گا۔ جے خامند اپنی بیوی دے بارے انصاف کریں، جے بیویاں دعاں دے درمیان انصاف کریں، اللہ اکبر اللہ، جے اللہ نے اپنے فضل تے کرم دے نال اینو صاحب اولاد بنایا ہے، اللہ نے اولاد عطا کیتی ہے، اپنی اولاد دے درمیان انصاف کریں۔ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کول ایک صحابی آیا، انہاں دا نام سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ، میرے نبی دے کول آیا۔ سیدنا نعمان بن بشیر فرماندے نے میرے ابو بشیر مینوں سونے نبی دے کول لے کے آئے، آگے کہندے کی نے اللہ اکبر اللہ، فرماندے نے انی نحلت ابنی ہاذا غلامن۔ نعمان فرماندے نے پیارے نبی دی خدمت اندر میں نہیں بیٹھا ہوں، میرے والد ماجد بھی بیٹھے ہوئے نے، تے حضرت دی طرف اشارہ کر کے کہندے نے حضرت گل سنیو، سرکار توجہ فرماؤ۔ پیارے نبی نے توجہ فرمائی، تے پیارے نبی دے سامنے بشیر کی کہندے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے حضرت اے میرا بیٹا ہے، میں اپنے بیٹے نوں غلام دتا ہے، اے دوسرے بیٹیاں نالوں مینوں زیادہ پیارا لگدا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، انی نحلت ابنی ھذا غلاما، میں اپنے بیٹے نو غلام دیتا ہے۔ میرے نبی فرماندے نے او میرے صحابی مینوں اے دسنا کیا دوسرے بیٹے نو غلام دیتے نہیں؟ جی حضرت نہیں، صرف نعمان نو دیتا ہے۔ آپ فرماندے نے اتقوا اللہ بشیر، اللہ کو ڈر جاؤ، اتقوا اللہ وعدلوا بین اولادکم۔ سونے نبی نے سونی زبان نال فرمایا، سونے نبی نے نبوت دی زبان نال بڑا پیارا اعلان کیتا، فرمایا اعدلوا بین اولادکم۔ آپ فرماندے نے جے اللہ اولاد دے دے تے اپنی اولاد دے درمیان اندر انصاف کیتا کرو۔ اپنی بیٹیاں نو وراثت محروم کرنے والوں، اپنے بیٹیاں نو آگ کرنے والوں، جائیداد تو آگ کرنے والوں، آگ نامے لکھنے والوں، بیٹیاں نو پراپرٹی تو محروم کرنے والوں، آخر ایک دن قبر چ جانا ہی پینا ہے، لادیاں لاد اندر اتارنا ہی اتارنا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، جے تو چاہنا ہے اللہ مینوں اپنے عرش دا قیمتی سایہ نصیب کر دے، پھر انصاف کیتا کر۔ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو، پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو، یہودی آ رہے ہیں کتے میرے نبی دی خدمت دی اندر، عیسائی آ رہے ہیں، یہودیاں دیاں آپس دی اندر لڑائیاں، عیسائیاں دیاں آپس دیاں لڑائیاں، تے فیصلہ کرواؤن واسطے میرے محمد کو آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ او یہودیو، اج 1400 سال تو بعد بھی اسی مسلمان ہون دی حیثیت نال اج بھی دعویٰ کرنے ہیں تواڈے وڈے یہودی، تواڈے اکابرین، تواڈے وڈیرے یہودیاں نے بھی اگر فیصلے کروائے نے تے ساڈے محمد کریم کو کروائے نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور عیسائیو، کائنات دے عیسائیو، تسی بھی سن لو، اللہ اکبر اللہ، تواڈے فیصلے پیارے پیغمبر جناب محمد کئی فیصلے میرے نبی نے یہودیاں دے کیتے نے، عیسائیاں دے کیتے نے۔ اے دی وجہ کی ہے میرے ویر توجہ فرمانا، اے دی کئی وجہ ہے، اے دی کئی وجہ ہے کہ یہودیاں نوں اگر دنیا دی اندر کوئی عادل تے